शहर का बिल्कुल ही स्ट्रक्चर ही चेंज कर दिया। नॉलेज करूंगा कि सेहत कार्ड जो है, कोई मॉनिटरिंग टीम्स हैं तो वो पहले से इन्फॉर्म कर देते हैं कि आई एम ऑन माय वे। बहुत सी अपॉइंटमेंट्स जो है वो पर्सनल लाइकिंग और डिसलाइकिंग पर हुई, जहां पर आपको फ्री ऑफ चार्ज ट्रीटमेंट था वो अब यानी आपको चार्ज्ड होता है। तो टूरिज्म में काफी हद तक यानी पेशरफ्त हुई है। बारे का सारा जो खेल है वो गवर्नर हाउस से हो रहे, दे आर नाउ स्पीकिंग अगेंस्ट ईच अदर। जी अस्सलाम वालेकुम, आज एक बार फिर मेरे साथ मौजूद हैं मेरे दोस्त सफीउल्लाह गुल, सीनियर सहाफ़ी हैं, पेशावर में बेस्ड हैं, और क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा में पीटीआई की हुकूमत को तकरीबन 8 साल मुकम्मल होने वाले हैं और 2018 के इलेक्शन के बाद भी अब 3 साल उनको सूबे में हुकूमत करते हुए हो गए हैं, तो हमने सोचा कि इनसे गुफ्तगू की जाए कि पीटीआई की परफॉर्मेंस सूबे में कैसी रही है और जो बाकी 2 साल रह गए हैं उनमें क्या इम्कानात नजर आ रहे हैं इलेक्शन से पहले पहले। तो सफीउल्लाह, सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया। बहुत धन्यवाद। तो ये बताएं कि आपने ये पूरा टेन्योर पीटीआई का कवर किया है, आपने पीटीआई का जो हुकूमत में आना भी देखा है, पिछले 5 साल भी देखे हैं, और उसके बाद परवेज खटक के बाद जब महमूद खान को वजीर आला बनाया गया वो भी देखा है, तो आप इन दोनों टेन्योर्स को कैसे कंपेयर करेंगे? नहीं, जहां तक पहले यानी टेन्योर की बात है कि वही वाली बात ही कि एक जिसे कहते हैं कि बिल्कुल नई यानी इनके लिए एक्सपीरियंस था, और जब इलेक्शन बल्कि रादर आई वुड से ही के जिस रात रिजल्ट आना शुरू हुए यानी आई एम टॉकिंग अबाउट 2013 के उसके उसमें जब रिजल्ट आना शुरू हुए तो 2-3 मिनिस्टर्स को यानी क्योंकि बाद में सर्टनली मिनिस्टर्स लेकिन वो पार्लियामेंटेरियंस को उनका रिजल्ट उनके फेवर में जब आना शुरू हुआ तो हमारे एक रिपोर्टर हमारे साथ ही बैठे हुए थे तो उन्होंने कॉल की कि मुबारक हो आपके उसमें, तो देवर शॉक यानी कहते हैं यार मजाक ना करूं, मतलब वो बहुत से लोगों के यानी जहन में भी नहीं था कि पीटीआई इज गोना विन और वो फिर बाद में यानी गवर्नमेंट बनाएगी और वो की, लेकिन वही था कि परवेज खटक यानी एज ए चीफ मिनिस्टर बिकॉज ही वॉज जिसे कहते नहीं है कि वेटरन पॉलिटिशियन है पॉलिटिशियन और उन्होंने काफी हद तक यानी कंट्रोल किया, लेकिन ज्यादा जो एम्फेसिस था या जोर था वो उनके यानी पॉलिसीज और उनके ऊपर ज्यादा वो था, तो डेवलपमेंट साइड पे हमें कोई ऐसी चीज नजर नहीं आई। और अगर आपने याद हो तो उस बिलियन जी सुनामी का प्रोजेक्ट था वो भी यानी इससे था कि बार बार हिट उसको यानी किया जा रहा था, और फिर खुद यानी एक्सेप्टेंस के भी यानी वो आया उनके अपने मशीनरीज जो गवर्नमेंट मशीनरीज हैं वो उनकी तरफ से भी आया, मिनिस्टर की तरफ से भी फिर उन्होंने एक्सेप्ट किया। हमारे एक जर्नलिस्ट हैं दोस्त हैं वो उन्होंने एक ऑर्गेनाइजेशन में काफी इन्वेस्टिगेटिव जब वो चीजें लेकर आए कि यानी कहाँ कहाँ एम्बेजलमेंट। अब भी दूसरा जो बड़ा प्रोजेक्ट पिछले टेन्योर में था वो मेट्रो बसेस का था पेशावर में, जिसको कई दफा निशाना बनाया गया, सुप्रीम कोर्ट तक जो है वो केस किया, लेकिन पीटीआई उस हवाले से कोई वाज़े जो है वो जवाब नहीं दे सकी। स्टे उन्होंने फिर उसी पर यानी उसके ऊपर स्टिल इट्स गोइंग ऑन कि वो उस केस के ऊपर भी यानी अभी तक यानी इशू यही चल रहा है, और वही यानी हुआ था कि 6 महीने के टारगेट देकर जो था वो यानी कई सालों पर मुहित हो गया और बड़ी मुश्किल से जिसे कहते नहीं है, और एक जिसे कहते हैं कि वो सीनियर जर्नलिस्टों की और मौजूदा जो चीफ मिनिस्टर इनके साथ बैठे हुए तो एक जगह यानी बात भी हो रही थी, तो उस वक्त के इंफॉर्मेशन मिनिस्टर जो हैं वो भी एक बैठे हुए थे और नाम नहीं लूंगा क्योंकि वही वाली बिल्कुल पिन पॉइंट होने वाली वो है, लेकिन वो खुद यानी ये लफ्ज अभी भी याद है मुझे कि उन्होंने क्या कहते हैं कि किसी तरीके से हमारे गले की हड्डी बनी हुई है, गले में फंसी हुई वो हड्डी है कि जिसे हम ना निगल सकते हैं और ना जिसे हम निकाल सकते हैं, तो अब किसी तरीके से ये शुरू हो जाए फिर बाद में देखा जाएगा और वो होगा। वही वाले कॉस्ट यानी उसकी जाहिर है कि कॉस्ट का यानी जहां तक बात है कि वो ओवर 100 बिलियन जो है वो उसको यानी क्रॉस कर गई, तो ये बहुत से इशू जो बुनियादी सवाल है और उसका जवाब मैं चाहूंगा कि आप दें कि क्या पेशावर शहर को इस किस्म के मंसूबे की जरूरत थी? आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि जो इस वक्त यानी शहर की सिचुएशन है या कंडीशन, अब यानी लोग फेवर में बात बहुत ज्यादा और यूज भी कर रहे हैं, और एक चीज सिर्फ उसके अब ये है कि जो रूट है उसका और जो स्ट्रक्चर जिस तरीके से उसका बना हुआ है यानी कि वो
جو کنکریٹ کے جو اسٹرکچر جو تھا وہ اتنا پرانے, یعنی وہ جسے کہتے نہیں ایسا لگتا ہے کہ جیسے آج سے 50 سال پرانا, یعنی کوئی وہ اسٹرکچر ہو, جبکہ اب تو ماڈرن ایرا میں بہت ڈفرنٹ ڈفرنٹ یعنی چیزیں آ گئی ہیں ان کے, اور بسز کے بجائے جو اور بہت سا جسے کہتے ہیں کہ ایون یعنی میٹرو جس طرح یعنی چل رہی ہے, یا ہم تھائی لینڈ میں دیکھتے ہیں, یا اس میں ہم نے ہانگ کانگ میں جس طرح دیکھی ہے ان کا, تو یہ اس پہ بہت زیادہ آ رہا ہے. ہاں اب فیسلٹیز لوگوں کو اس حوالے سے ضرور یعنی یہ کہ بات کر رہے ہیں کہ فیسلٹیز تو ہے ملی ہیں اور اب لوگ یعنی کمفرٹیبل ہیں کمپیریٹیولی, لیکن اتنا بڑا پروجیکٹ جسے کہتے ہیں کہ وہ شہر کا بالکل اسٹرکچر ہی چینج کر دیا, اور پورے کا پورا جو مین یونیورسٹی روڈ تھا کہ جو کہ یعنی آپ کی یعنی کمرشل ہب تھا اور کمرشل اس کا, وہ اب پورے کا پورا یعنی جو ہے وہ وہاں سے شفٹ ہو کے جو ہے وہ رنگ روڈ کی طرف چلا گیا, تو وہ ایک بہت وہ لاسز کوئی کیلکولیٹ نہیں کر رہا کہ وہاں کی جو پراپرٹی لاس ہے. اور جی جی اچھا دوسرا جو بڑا کریڈٹ پی ٹی آئی نے لیا پچھلے 5 سالوں میں وہ تھا کہ ہم نے جو گراؤنڈ پر چیزیں ہیں جو سروس ڈلیوری ہے اس کو چینج کیا ہے, جس میں وہ ناصر درانی ان کے پوسٹر بوائے رہے کہ ہم نے پولیس کا کلچر چینج کیا ہے, ہم نے ایجوکیشن اور ہیلتھ میں چینجز کی ہیں, سروس ڈلیوری کو بہتر بنایا ہے. تو آپ کا ایکسپیرینس کیسا رہا کہ یہ چیزیں جو ہیں ان سے عوام کو بھی کوئی فائدہ ہوا یا یہ صرف سوشل میڈیا تک محدود رہی؟ اس سے پہلے بلکہ میں ایک یہ ضرور یعنی اکنالج کروں گا کہ صحت کارڈ جو ہے اتنے عرصے میں جو ایک پروجیکٹ جس کے بارے میں کہا جا سکتا ہے کہ جو کہ لوگوں نے فائدہ جس سے لیا ہے, تو دیٹ از اونلی دا صحت کارڈ کی بات کروں گا. باقی جس طرف آپ نے اشارہ کیا کہ ایجوکیشن میں ریفارمز کی بات آئی اسٹارٹ میں, یعنی کچھ جسے کہتے ہیں کہ وہ ہوا, لیکن آن گراؤنڈ ریسنٹلی یعنی ٹرائبل ایریاز کے بھی اور مختلف جگہوں کا اسی طرح کی ہے کہ یعنی تھرڈ پارٹی ایویلیویشن کے لیے یعنی ایک سروے کے اوپر یعنی کام کر رہا تھا, اور وہ کر رہا آپ حیران ہوں گے یہ سن کے کہ جو مانیٹرنگ ٹیمز جو بنائی گئی ہیں, تو وہ وہی والا کلچر جس کو ہے جس کو ہم کہتے نہیں ہے کہ ایکچولی تو کلچر چینج کرنا ہوتا ہے, جو ہمارا جو سیٹ آف مائنڈ ہے جو مینٹیلٹی ہے لوگوں کی وہ چینج کر رہے ہیں, یعنی کہ وہی مانیٹرنگ ٹیمز ہیں جب وہ مانیٹرز یعنی جاتے ہیں جس ایریا میں جانا ہے انہوں نے, تو وہ پہلے سے انفارم کر دیتے ہیں کہ آئی ایم آن مائی وے, تو تم یعنی وہاں پر پہنچ جانا یا وہ کرنا. تو ایویلیویشن کی یہ پروسیس ہے یعنی جسے کہتے ہیں وہ ریفارمس کا. پولیس کا آپ نے بات کی, یعنی وہی ناصر درانی واز دا پرسن کہ جس کے بارے میں یہی تھا کہ یعنی پولیس ریفارمس پہ کافی کام کیا اور وہ کیا, لیکن ہم نے دیکھا ناصر درانی اور ناصر درانی کے بعد یعنی بمشکل جسے کہتے ہیں 2.5 سے 3 سال کے عرصے میں آلموسٹ 4 IGs جو ہیں وہ چینج ہو چکے ہیں اور وہ تبدیل ہو چکے ہیں, اور وہ مختلف وجوہات ہیں جس میں پولیٹیکل انفلوئنس کی بات یہ کرتے ہیں کہ ہم پولیٹیکلی انفلوئنس کسی چیز میں نہیں ہوتے, لیکن وہی جو ہے گورنر جو ہیں وہ اسی طریقے سے یعنی انفلوئنس کر رہے ہیں اور چیزیں جو ہیں وہ چینج ہو رہی ہیں. پولیس ریفارمز اپنی بڑا یعنی وہ میڈیا, تو ایک میٹنگ میں ایک لفظ استعمال کیا تھا کہ جو کہ کچھ لوگوں کو برا بھی لگا تھا, تو میں نے تو یہی لفظ کہا, میں نے کہا کہ ناصر درانی نوز ہاؤ ٹو مینج دا میڈیا, تو اس پہ یعنی تھوڑا سا برا بھی لوگوں کو لگا تھا کہ نہیں کیا آپ کا کیا مطلب ہے کہ, میں نے کہا نہیں وہ میڈیا کو اچھے طریقے سے مینج کر رہے ہیں آن گراؤنڈ جو ہے, کہ اگر مجھ جیسا بندہ بھی اف آئی ایم ناٹ انٹروڈیوسنگ مائی سیلف, میں آج بھی یعنی اگر تھانے کے دروازے پر یا گیٹ پر جاتے ہوئے یا کسی پولیس اسٹیشن کے گیٹ پر جاتے ہوئے میں خوف زدہ ہوتا ہوں, تو پھر وہ کیا چینج آئی ہے. تو باقی جو ایف آئی آر آن لائن پورٹل کی یعنی وہ بات تھی کہ آن لائن آپ ایف آئی آر رجسٹر کریں یا وہ کریں, وہ اس کی بھی سچویشن وہی ہے کہ وہ جب جاتی ہے تو وہ موو ہو کے اسی ایس ایچ او یا اسی کے پاس جاتی ہے, تو وہی کلچر دوبارہ یعنی وہ اسی طرح, تو آن گراؤنڈ یعنی آپ یہ کہہ لیں کہ وہ چیزیں نظر نہیں. ہیلتھ سیکٹر میں جہاں تک ہوا, ہیلتھ سیکٹر میں جو ان لوگوں نے یعنی جو پیٹرن چینج کیا یا وہ کیا, وہ ابھی تک جو ہے وہ لوگ اس پر یعنی چیخیں چلا رہے ہیں, اور پھر وہ یہی بات کر رہے ہیں کہ یہ جو صحت اسی میں اگر آپ ایڈریس کریں اس ایلیگیشن کو جو لگایا جاتا ہے کہ عمران خان نے اپنے کزن نوشیروان برکی کو انچارج بنا دیا ہے کے پی کے ہیلتھ سیکٹر کا, اور وہ اپنی مرضی سے فیصلے کر رہے ہیں حالانکہ وہ وہاں موجود نہیں ہیں, امریکہ میں رہتے ہیں, تھوڑا سا اس کو بھی ایڈریس کیجیے. Exactly, یہی نوشیروان برکی کے اوپر یہی وہ ایلیگیشن کہ وہ جس کنٹری سے آ رہے ہیں یا وہ اس کے پیٹرن میں اس کے لیونگ سٹائل میں اور اس کے ورکنگ انوائرمنٹ جو ہے وہ چینج ہے, اور پاکستان اور پاکستان میں پھر وہ بھی خیبر پختونخوا کی یعنی جو ہے وہ ٹیچنگ جو ان لوگوں نے یعنی ٹیچنگ ہاسپٹلس کا جو یعنی وہ کیا اور پھر کبھی خود مختاری کا, تو وہ ایلیگیشن وہ یہی ہیں کہ
اس کو وہ ایکسپیرینس نہیں ہے, وہ خود یہاں پر موجود نہیں ہے. بہت سی اپوائنٹمنٹس جو ہیں وہ پرسنل لائکنگ اور ڈس لائکنگ پر ہوئی. بہت سے پروفیشنل یعنی جو ڈاکٹرز تھے جو بہت سینئر یعنی وہ کیٹیگریز میں تھے, انہوں نے یعنی ریزائن دے دیے, وہ چھوڑ کر چلے گئے اور وہ کر دیں. اب بھی یعنی جو سچویشن ہے تو وہ اب سیکنڈ جو اس کا فیز ہے جو میں نے آپ کو اشارہ کیا کہ جس کی طرف کہ کہوں گا کہ ایک اچھا کام ہے وہ صحت انصاف کارڈ کا جو میں کہہ رہا ہوں, ایگزیکٹلی اسی کی طرف یعنی وہ لوگ کہتے ہیں کہ دیکھیں دیٹ واز وائی کہ ان دا لانگ رن صحت انصاف کارڈ کا پلان کرنا تھا کہ تاکہ یعنی جس پبلک سیکٹر جو ہاسپٹل تھے جہاں پر آپ کو فری آف چارج ٹریٹمنٹ تھا وہ اب یعنی آپ کو چارجڈ ہوتا ہے. اور چارج کے یعنی وہ مختلف ہوئے, ایک تو یہ کہ یعنی وہاں پر لوکلی یعنی آپ نے یعنی خود پیمنٹ کرنی ہے, ادروائز اگر صحت انصاف کارڈ ہے تو گورنمنٹ از پیئنگ سم تھنگ ٹو دیم, تو وہ ایکسچیکر سے دے رہی ہے اور وہ ایکسچیکر کو کون کنٹریبیوٹ کر رہا ہے وہی یعنی اگین, تو وہ والی بات یعنی یہ بہت زیادہ کہ یعنی بڑا لمبا کھیل ہے کھیلا گیا کہ جس کو یعنی کسی جگہ پر جا کے جو ہے وہ بینیفٹ دینے کے لیے جو ہے وہ یہ سارا سسٹم جو تھا یعنی وہ انسٹال کیا گیا اور یہاں پر رکھا گیا. یہ پتہ کرنا پڑے گا کہ یہ جو رستہ ہے حکومت کو کس نے دکھایا ہے, کیونکہ ہم امریکہ میں رہتے ہیں اور ہم نے ویسٹرن کنٹریز میں دیکھا ہے کہ یہ جو ہیلتھ انشورنس ہے اس پر کئی اعتراضات ہیں اور اس میں بھی کئی بڑے بڑے اسکیمز جو ہیں وہ سامنے آتے رہتے ہیں. تو جب آپ کمپیئر کرتے ہیں محمود خان کے 3 سال کو اور پرویز خٹک کے 5 سال کو, تو آپ کے خیال میں کس کی پرفارمنس زیادہ بہتر رہی ہے؟ دیکھیں ہم تو وہی دیکھتے ہیں کہ یعنی ایز این ایڈمنسٹریٹر جو ہے ظاہر ہے کہ چیف ایگزیکٹو مینس کہ یعنی اس نے کس طریقے سے صوبے کو لے کر چلنا ہے. پولیٹیکلی بہت اسٹرانگ تھے پرویز خٹک کی جہاں تک بات ہم اگر کریں. محمود خان کو ہم پھر وہ یہی کہتے ہیں کہ جسے ہم وہ بریکٹ میں ڈالتے ہیں کہ شریف آدمی ہے, تو شریف آدمی کے پھر پرابلمس بھی ہوتے ہیں اور وہ پرابلمس یہ ہوتے ہیں کہ وہ جسے کہتے ہیں وہ اس کے نیچے جو زمین ہوتی ہے وہ بڑی یعنی کمزور ہوتی ہے اور ہر وقت لرز رہی ہوتی ہے, تو وہ ایشوز بھی ہیں, وہ اتنا اسٹرانگلی اسرٹ نہیں کر پا رہے ہوتے, جس کی وجہ سے پچھلے صرف ایک ہفتے کے اندر جو ہے وہ گورنر ہاؤس کی طرف سے انوالومنٹ جس میں علی امین کا بھی یعنی نام بشاہ میں نام اللہ کے یعنی ایون 3 اور آج یعنی ایک تیسرے منسٹر کو جو ہے وہ ڈی نوٹیفائی کر دیا گیا. تو یہ وہ چیزیں ہیں کہ جہاں پر پھر ہمیں نظر آتا ہے کہ جو موجودہ گورنمنٹ وہ اس طریقے سے یعنی وہ اسرٹ نہیں کر پا رہے اور وہ جو پاورز ہیں وہ کسی اور جگہ جو ہیں اور وہ ڈکٹیٹ کر رہے ہیں یا وہ کر رہے ہیں. تو جسے باقی جس حوالے سے بات جو ایلیگیشن ایک اور جگہ پشاور سے 2-2.5 گھنٹے دور تو نہیں ہے, کہہ سکتے ہیں کہ پشاور میں بھی ہیں اور پشاور سے کچھ تھوڑے سے یعنی فاصلے پر بھی ہیں. محمود کا پھر جہاں پر سی ایم کے اوپر ایک اور وہ اب یعنی ایلیگیشن آ رہی ہے کہ وہ یہ آ رہی ہے کہ جو موسٹلی جو فنڈز ہیں وہ یعنی اپنے ایریا یعنی کہ سوات اور مالاکنڈ ڈویژن کی طرف جو ہے وہ ڈائیورٹ اور زیادہ جو ایمفیسس ہے وہ سارے کا سارا وہاں ہے. ایک ڈپارٹمنٹ کی پرفارمنس کا تو ضرور میں کہوں گا کہ وہ بہت اچھی یعنی جو ہم نے دیکھا کہ اور جس کا پھر ریزلٹ بھی سامنے آیا اور دیٹ از ٹوریزم ڈپارٹمنٹ. اور ٹوریزم ڈپارٹمنٹ نے دیکھا ہے کہ ان 3 سالوں میں خاصا فوکس بھی رہا ہے, عمران خان صاحب خود بھی اس کے فلیگ بیئرر رہے ہیں اور جو ہے وہ ایک طرح سے ارج کرتے رہے ہیں صوبائی حکومت کو بھی کہ وہ اس حوالے سے اقدامات کرے. ایگزیکٹلی, تو ٹوریزم میں کافی حد تک یعنی بہت پیش رفت ہوئی ہے, بہت کام ہوا ہے اور اس کا ہم نے یہی دیکھا کہ اس دفعہ یعنی جو بڑی عید کی جو چھٹیاں یہاں پر پاکستان میں تھی وہ آلموسٹ پورے ہفتے پر یعنی وہ کہ 3 دن کی تھی لیکن وہی کہ منڈے اینڈ اگین یعنی فرائیڈے نیکسٹ اس کو ملا کے جو لوگوں نے کیا تو پورے ہفتے کا وہ کیا, تو وہ جو انفلکس یعنی تھا اور صرف کے پی میں جو تھا آلموسٹ یعنی 21 ارب روپے سے زیادہ کا جو ہے وہ صرف یعنی وہ بزنس یعنی وہاں پر جو ہوا ہے, تو دیٹ واز اے سائن کہ یعنی کہ ٹوریزم ڈپارٹمنٹ نے چاہے وہ ظاہر ہے کہ وہ سوشل میڈیا ہو گیا الیکٹرانک میڈیا ہو گیا پرنٹ میڈیا ہو گیا لیکن آن گراؤنڈ بھی کچھ کیا انہوں نے, تو اس کا ہم نے ریزلٹ دیکھا. تو دیٹ از ون جسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ فیدر ان دی ہیٹ کے جس کو. گڈ گڈ. اچھا یہ بتائیں کہ جو ایک بڑا نعرہ رہا ہے تحریک انصاف کا ہمیشہ کہ جی ہم نے کرپشن ختم کرنی ہے, آپ نے کچھ اشارہ تو دیا, یہ جو کیبنٹ میں ایوری ناؤ اینڈ دین چینجز ہوتے رہتے ہیں, کبھی کچھ وزراء باہر جا رہے ہیں کبھی دوبارہ اندر آ رہے ہیں کبھی ایکسپینشن ہو رہی ہے, یہ جوڑ توڑ اتنا زیادہ کیوں رہا ہے ان 3 سالوں میں, اور کیا اوور آل لوگوں میں جو پرسیپشن ہے کہ حکومت کے دور میں کس طرح کی کرپشن ہو رہی ہے وہ کچھ کم ہوا ہے یا بڑا ہے پہلے سے؟ دیکھیں تو اس کو اگر آپ
بلکہ آپ کو یاد بھی ہوگا کہ جہانگیر ترین جب یعنی when he was calling the shots اور ایون خیبر پختونخوا کے لاسٹ نیور میں بھی یعنی جب وہ تھا تو ہمارے ایک بڑے اچھے یعنی جو کہ سابقہ صحافی تھے اور پھر وہ منسٹر تھے ہیلتھ منسٹر, ان کا اور جہانگیر ترین کا جو مین ایشو تھا وہی یعنی اوارڈز کا ہی تھا کہ جس میں یعنی ٹھیک ہے. تو اب اگین دا سیم از اے سچویشن کہ جس نے یعنی ایکسیپٹ کر لیا, اب یہ کرنٹ جو اسی ہفتے جو یہ کہہ رہا ہوں کہ ود ان اے ویک جو تین یعنی ڈی نوٹیفیکیشنز ہوئی ہیں ان میں بھی یہی بات آ رہی ہے کہ وہ کچھ پاورز کو انہوں نے انکار کیا اور ہیلتھ سیکٹر ہی میں کرشنے وہ انکار ہوا تو وہ ان کو ڈی نوٹیفائی کر دیا گیا. گورنر ہاؤس کے اوپر بہت زیادہ ایلیگیشنز یعنی یہ آ رہی ہیں کہ سارے کا سارا جو کھیل ہے وہ گورنر ہاؤس سے ہو رہے اور کچھ لوگوں کے جو ہیں جو کہ بنی گالا میں بڑے یعنی فیوریٹ ہیں تو وہاں کے انوالومنٹ کے ساتھ جو ہے, تو ایک تو یعنی یہ پولیٹیکل وہ انوالومنٹ کا, تو جب یعنی اگر ان دا ود ان دا پارٹی اگر یہ سچویشن ہی تو اس کے اثرات جو ہوتے ہیں ڈیفینیٹلی وہ آپ کے سیکرٹریز لیول پر اور پھر نیچے وہ ہے وہ ٹریول اسی طریقے سے کر رہا ہے. تو کوئی ایسا وہ تو میں نہیں کہہ سکتا کہ جیسے یہ کہوں کہ کوئی بہت ہی کوئی چینج بڑی آئی ہے. آلموسٹ سیم بہت سے لوگ تو ایون یعنی اس حد تک کہتے ہیں کہ یار ہمیں تو وہ تبدیلی دکھا دیں جہاں پر آپ یعنی اگر بتا سکتے ہیں. بالکل صحیح. تو وہ جوڑ توڑ کا جو سوال تھا کہ یہ اتنی زیادہ جوڑ توڑ کیوں ہوتی رہی ہے سیاسی طور پر ان تین سالوں میں, یہی ہوا ہے جو جوڑ توڑ ہوئی ہے کہ ایک تو یہ کہ پی ٹی آئی کا شروع سے جو نعرہ جسے کہتے ہیں کہ ہر جو بھی یعنی آنے والا بندہ ہوتا تھا تو وہ اس کو وہ منسٹر اور سی ایم کا یعنی وہ جو پرومسز ہوتے تھے کہ آپ بھی ہیں تو وہی ہوتا تھا کہ جب کیبنٹ یعنی بند تھی تو وہ سمجھ نہیں آ رہی تھی کس کس کو چھوڑیں. تو اب یعنی ہر ایک کو اکوموڈیٹ کرنے کے سلسلے میں اب یہی ہو رہا ہے کہ اب انٹرنل سٹرائف جو ہے وہ اتنی زیادہ ہو گئی ہے کہ اس میں بہت زیادہ ایشوز جو ہیں وہ سامنے آ رہے ہیں. اب دے آر ناؤ سپیکنگ اگینسٹ ایچ ادر. اچھا اب دو سال رہ گئے ہیں اس حکومت کے, آپ کو کیا لگتا ہے کہ ان دو سالوں میں کون سے بڑے پروجیکٹس ہیں جو یہ حکومت کے پی کی حد تک پورے کرنا چاہتی ہے, اور کیا آپ کو لگتا ہے کہ 2013 کی پرفارمنس کی پچھلے 5 سال جو تھے ان کی بنیاد پر تو انہوں نے کہا اینڈ دے آر جسٹیفائڈ ان سیئنگ دیٹ کہ جی ہمیں دیکھیں لوگوں نے دوبارہ الیکٹ کر لیا, کیا آپ کو لگتا ہے کہ ان کی پرفارمنس اب اتنی اچھی ہے اور اگلے 2 سالوں میں وہ مومنٹم جاری رہے گا کہ 2023 میں یہ دوبارہ الیکٹ ہو سکیں؟ دیکھیں اگر تو واقعی الیکشن ہوتے ہیں یعنی جنہیں الیکشن کہہ سکتے ہیں تو پھر تو ریزلٹس یعنی سرٹنلی کچھ اور ہوتے ہیں, لیکن اگر جس طرح کے الیکشن ہوتے ہیں وہ الیکشن ہوتے ہیں تو پھر شاید ریزلٹ فیور میں ہی رہے جس طرح پہلے بھی فیور میں رہا. تو یہ اس کے علاوہ جو ہے جو آپ نے میٹرو کا یعنی اشارہ کیا تھا وہ بھی اگر ہم دیکھیں تو بالکل اینڈ کی طرف انہوں نے یہ پروجیکٹ لانچ کیا تھا کیونکہ ان کے پاس آن گراؤنڈ کوئی بڑا پروجیکٹ شو کرنے کے لیے نہیں تھا. لیکن اس دفعہ جو ہے وہ ایک تو ٹوریزم پہ یعنی کیش کریں گے اور وہ کریں گے. ہاں ایک جو چل رہا ہے جو سلسلہ اگر وہ مینج کر جاتے ہیں ود ان دا نیکسٹ 2 ایئرس اور کمپلیٹ کر لیتے ہیں کہ جو اسمال ڈیمس کے پروجیکٹس یہاں پر انیشیٹ کیے تھے اور ہوئے ہیں اگر تو وہ ڈیمس کے پروجیکٹس ہو جاتے ہیں تو کافی یعنی چینج آ سکتی ہے. آپ نے مختصر وقت میں کافی زیادہ ڈیٹیلز جو ہیں وہ ہمارے ساتھ شیئر کر لی ہیں اور اگلے 2 سال جو ہیں اس حوالے سے بڑے انٹرسٹنگ ہوں گے. کئی دفعہ تو یہ لگتا ہے کہ جو الیکشن مہم ہے پاکستان میں وہ وقت سے پہلے ہی شروع ہو گئی ہے اور تمام جماعتیں اپنا اپنا زور لگا رہی ہیں. اس حوالے سے ہم آئندہ بھی بات چیت کرتے رہیں گے, آپ کو زحمت دیتے رہیں گے. اب تک کے لیے آپ کا بہت شکریہ. تو جو آپ لوگ یہ دیکھ رہے ہیں اس پروگرام کو بھی اس گفتگو کو ہم آئندہ بھی یہ سلسلہ جاری رکھیں گے. اگر آپ چاہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ یہ گفتگو آپ تک پہنچتی رہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. آپ سب کا بہت بہت شکریہ.